بسم الله الرحمن الرحيم. وقد أغدقت أم ربيعة على معلم ولدها ومؤدبيه المال والجوائز إغداقا، فكانت كلما رأته يزداد علما تزيدهم برا وإكراما، وكانت تترقب عودة أبيه الغائب وتجتهد في أن تجعله قرة عين لها وله. أغدق يغدق كما نهي بغت زيادة خرج کرنا یا یوں کہیے کہ بہانہ. ربیعہ کی والدہ نے اپنے بیٹے کے اساتذہ پر اور ان کے اتالیقوں پر، اتالیق بھی کہتے ہیں اردو میں استاد کو، ادب سکھانے والوں پر مال اور انعامات کی بارش کر دی. اغدقت اغداقا، بہت زیادہ مال اور انعامات عطا کیے، بہا دیے. فکانت کلما رأتو، چنانچہ جب جب بھی وہ انہیں دیکھتی، یزداد علما، تو وہ علم و کمال میں بڑھ جاتی. جب جب وہ دیکھتی کہ یہ علم و کمال میں آگے بڑھ رہے ہیں. فکانت کلما رأتو یزداد علما، جب جب وہ دیکھتی اپنے بیٹے کو ربیعہ کو کہ وہ علم و کمال میں آگے بڑھ رہی ہیں بڑھ رہے ہیں، تزیدهم برا و اکراما، تو وہ ان کے ساتھ اور زیادہ اچھا سلوک کرتی، اور زیادہ ان کا اعزاز و اکرام کرتی. کن کا؟ اساتذہ کا اور اتالیقوں کا. یہ جو ان کا قصہ ہے، بعض محدثین نے ان کے اس قصے پر کلام کیا، بعض محدث نے اور بڑے بڑے محدثین نے، جن میں حافظ صاحبی کا نام لیا جاتا ہے جو بہت بڑے امام اور مورخ بھی ہیں، محدث ہونے کے ساتھ ساتھ بہت بڑے مورخ بھی ہیں اور اسماء الرجال کے فن میں امام مانے جاتے ہیں، انہوں نے بھی اس قصے پر کلام کیا ہے. یعنی یہ کہ مبالغہ کیا گیا ہے اس قصے میں. بہرحال جو بھی ہو، یہ قصہ بھی کتابوں میں آیا ہے اور بعض لوگوں نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ قصہ ٹھیک نہیں. لیکن فروخا طالت غیبته، مگر وکانت تترقب عودت بیه الغائب، اور ان کے والد کی واپسی کا، ان کے غائب ہو جانے والے والد کی واپسی کا انتظار کرتی رہتی تھیں اور اس کی کوشش کرتی تھیں کہ ربیعہ کو اپنی اور ان کے والد کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنائیں، کہ ربیعہ کو اپنے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنائیں اور ربیعہ کے والد کے لیے بھی آنکھوں کی ٹھنڈک بنائیں. لیکن فروخا طالت غیبته، مگر فروخ کی غیبت، فروخ کی غیر حاضری بہت لمبی ہو گئی. ثم تضاربت الاقوال فی، پھر ان کے بارے میں باتیں بھی مختلف اور متناقض ہونے لگی. تضاربت کا مطلب ہے مختلف اور متنوع اور متناقض ہونے لگی. فقال بعضهم، کسی نے کہا، انه وقع اسیرا فی ایدی الاعداء، وہ دشمنوں کے ہاتھوں میں قید ہو گئے. انه وقع اسیرا فی ایدی الاعداء، وقع اسيرا قید ہو گئے. وقال آخرون، اور دوسرا نے کہا، انه ما زال طليقا يواصل الجهاد، وہ ابھی تک آزاد ہیں اور مسلسل جہاد کر رہے ہیں. دوسرے لوگوں نے کیا کہا، ما زال طليقا، آزاد ہیں اور جہاد کر رہے ہیں، یعنی دشمنوں کے ہاتھوں قید ہوئے نہیں ہیں بلکہ آزاد ہیں، کھلے ہیں اور جہاد مسلسل جاری رکھے ہوئے. وقال فريق ثالث، عائد من ساحة القتال، إنه نال الشهادة التي تمناها، اور میدان جنگ سے لوٹنے والی ایک تیسری جماعت نے یہ کہا کہ انہوں نے وہ شہادت پا لی جس کی انہوں نے تمنا کی تھی. فترجح هذا القول الأخير عند أم ربيعة لانقطاع أخباره، تو یہی
آخری بار تربیہ کے والدہ کے نزدیک راجح ہو گئی لانقطاع اخباری ان کی خبروں کے منقطع ہو جانے کی وجہ سے، یعنی خبریں آنا نہیں، حال احوال آنا ہی بند ہو گیا. کبھی کوئی ایسا بندہ آتا نہیں جو ان سے مل کر کے آیا ہو اور بتائے کہ فلاں جگہ فلاں مارکے میں فلاں علاقے میں جنگ کر رہی ہیں، جہاد میں مصروف ہیں اور ان کی یہ حال احوال ہے، گھر یہ چیز بھیجی ہے یا یہ پیغام بھیجا ہے، اس قسم کی خبریں بھی نہیں آ رہی تھی. فحزنت علی حزنا امض فؤادها، تو ایسی غمگین ہوئی، ایسی غمگین ہوئی کہ ان کے دل کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، اس غم نے ان کے دل کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. ثم احتسبت عند اللہ، پھر اللہ تعالیٰ کے یہاں ان کی اجر کی امید رکھی. كان ربيع يومئذ قد أيفع وكاد يدخل في مداخل الشباب. ربيع اب بالغ ہو چکی تھی، جوانی کی دہلیز پر پہنچ رہی تھی. أيفع جوانی کی دہلیز پر پہنچ چکی تھی یا پختہ ہو چکی تھی، قریب البلوغ ہو چکی تھی اور جوانی کی دہلیز میں داخل ہو رہے تھے. فقال الناصحون لأمي، نصیحت کرنے والے لوگوں نے، خیر خواہ لوگوں نے ان کی والدہ سے کہا، ہا ہوا دا ربیعہ تو قد استکمل ما ینبغی لفتن مثلی یستقبلہ من القراءۃ والکتابہ. یہ دیکھیے ربیعہ نے وہ تمام چیزیں مکمل کر لی ہیں جو ان کے جیسے نوجوان کو مکمل کرنی چاہیے تھی، یعنی قراءۃ و کتابت سیکھ لی ہے، لکھنا پڑھنا تو سیکھ لیا ہے. وزاد علی اقرانہ، اور اپنے ہم جولیوں سے آگے بڑھتے ہوئے، حافظ القرآن بر الحدیث، قرآن کے حافظ بھی بن گئے، حدیث کے راوی بھی ہو گئے. فلو تخیرت له حرفة من الحرف فإنه لا يلبث أن يتقن، اگر تم ان کے لیے کوئی پیشہ منتخب کر لو تو بہت جلدی وہ پیشہ عمدہ سیکھ لیں گے. فإنه لا يلبث، لا يلبث من، بہت جلدی نہیں ٹھہریں گے، کیا سیکھ لیں گے، یعنی بہت جلدی وہ پیشہ سیکھ لیں گے. وَيُنفق عليك وعلى نفسه مما تضره من خير، اور تم پر اور اپنی ذات پر وہ خرچ کریں گے، ينفق خرچ کریں گے، مما تضره من خير، ان چیزوں میں سے جو وہ نفع درایتہ من یرجع حرفة کی طرف لوٹیں گے. مما تضره من خير، اس پیشے کے نفع میں سے، اس پیشے کے نفع میں سے اور اس پیشے کی مال میں سے. خیر عام طور سے مال کے لیے لفظ استعمال ہوتا. فقالت اسأل الله ان يخير له ما فيه صلاح معاشه ومعادي، میں اللہ تعالی سے مانگتی ہوں، سوال کرتی ہوں. ربیعہ کی والدہ نے کہا، ان يخير له، کہ اللہ تعالی ان کے لیے وہ منتخب کرے جس میں ان کی زندگی اور آخرت دونوں کی بھلائی، معاش مانا زندگی اور معاد مانا آخرت. ان یخیر لہ، کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے وہ چیز منتخب کرے ربیعہ کے لیے جس میں ان کی زندگی اور آخرت دونوں کی بھلائی. ان ربیعہ قد اختار لنفسه العلم، ربیعہ نے اپنے لیے علم منتخب کیا ہے، ربیعہ نے اپنے آپ کے لیے علم منتخب کیا ہے، اور کوئی حرفہ، کوئی پیشہ کپڑے بنانے کا یا جوتے بنانے کا یا کپڑے سینے کا یا برتن بنانے کا یا جو بھی اس زمانے میں رائج پیشے تھے اور جن میں نوجوان لگتے تھے، وہ نہ انتخاب کر کے انہوں نے اپنے لیے علم کا انتخاب کیا. وعزم علی ان یعیش متعلما ومعلما ممتدت به الحیاه، اور عہد یہ کیا ہے کہ جب تک زندگی رہے گی متعلم اور معلم بن کر کے زندگی گزاریں گے، رہیں گے. مضى ربيعة في الطريق التي اخططها لنفسه غير بال ولا مقصر، ربيعة اپنے منتخب کیے ہوئے راستے پر سستی اور کوتاہی کیے بغیر چلتے رہے، ربيعة اپنے منتخب کیے ہوئے راستے پر سست، غیر وانی سستی کیے بغیر، ولا مقصری کوتاہی کیے بغیر چلتے رہے، چلتے رہے. واقبل على حلقات العلم التي كان يزخر بها مسجد المدينه كما يقبل الظماء على الموارد العلم.
عباد، اور علم کے ان حلقوں کی جانب متوجہ ہوئے جن سے مسجد نبوی علیہ الصلوۃ والسلام بھری ہوئی تھی، اس طرح متوجہ ہوئے جس طرح پیاسا شخص میٹھے پانی کے چشموں پر متوجہ ہوتا ہے. وَلَزِمَ الْبَقِيَّةَ الْبَاقِيَةَ مِنَ الصَّحَابَةِ الْكِرَامِ وَعَلَى رَأْسِهِمْ أَنَسُ بْنُ مَالِكٍ خَادِمُ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ، اور اپنی باقیہ زندگی اور صحابہ میں سے باقی رہ جانے والے صحابہ کو، صحابہ میں سے باقی رہ جانے والے صحابہ سے چمٹ گئی، جن میں پیش انس بن مالک خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے. واخر عن الرعیل الاول من التابعین وفی مقدمتهم سعید بن المسیب ومکحول الشامی وسلمۃ بن دینار، اور تابعین کی پہلی جماعت سے انہوں نے علم حاصل کیا. اخذ عن مانا علم حاصل کیا، انہوں نے تابعین کی اولین جماعت سے پیشواؤں سے علم حاصل کیا، جن میں پیش بڑے نام سعید بن مسیب اور مکحول شامی اور سلمہ بن دینار علیہ رحمہم اللہ کے ہیں. وواصل کلال لیلہ بکلال لہالہ حتی انہکہ الجہد، اور دن رات محنت کی. کلال لیلہ کا مطلب ہے رات کی محنت کو دن کی محنت سے، اور دن کی محنت سے کو رات کی محنت سے ملا دے، یعنی دن رات ایک کر کے علم حاصل کیا. حتی انہکہ الجہد، یہاں تک کہ تھکان نے انہیں چور چور کر دیا. حتی انہکہ الجہد، یہاں تک کہ تھکان نے انہیں کمزور کر دیا. فإذا کلمہ احد فی ذلک ودعاہ الی الرفق بنفسہ قال، جب اس سلسلے میں کوئی ان سے بات کرتا اور اپنی ذات پر نرمی کرنے یا اپنی ذات کے ساتھ کچھ اچھا سلوک کرنے یا احسان کرنے کی دعوت دیتا تو کہتے سمعنا اشیاخنا یقول، ہم نے اپنے اساتذہ کو یوں کہتے ہوئے سنا ہے، ان العلم لا یعطیک بعضہ الا اذا اعطیتہ نفسک کلہ، علم تمہیں اپنا بعض بھی اس وقت دے گا جب آپ علم کو اپنا کل کا کل دے دیں. علم آپ کو اپنا بعض، یعنی علم آپ اپنا تھوڑا سا حصہ بھی آپ کو اس وقت دے گا جب آپ علم کی خاطر اپنا سب کچھ لگا دیں. ثم ما لبث كثيرا حتى ارتفع ذكره وبزغ نجمه وكثر اخوانه، پھر بہت جلدی ان کی شہرت ہو گئی. حتى ارتفع ذكره، ان کا ذکر خیر بلند ہو گیا یعنی آفاق میں پھیل گیا. وبزغ نجمه، اور ان کا ستارے اقبال چمک اٹھا. وكثر اخوانه، اور ان کے دوست زیادہ ہو گئے. واولع به تلاميذه، ان کے شاگرد ان پر فریفتہ ہو گئے. وسوده قومه، اور ان کے قوم نے انہیں اپنا سردار بنا لیا. ولقد صارت حیاة عالم المدینة هادئة وادعة، اور مدینہ منورہ کے اس عالم اور فقیہ اور محدث کی زندگی سکون اور اطمینان سے چل رہی تھی. فشطر من یومه فی داره لأهله و اخوانه، ان کے دن کا ایک حصہ ان کے گھر میں اہل و عیال اور دوستوں کے لیے مخصوص تھا. وآخر فی مسجد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لمجالس العلم و حلقاته، اور دوسرا حصہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں علم کی مجلسوں اور علم کی حلقوں کے لیے مخصوص تھا. ولقد مضت حیاته متشابهة حتى وقع فيها ما لم يكن في الحسبان، اور ان کی زندگی ٹھیک ٹھاک، متشابهة کا مطلب شب و روز کا روٹین چل رہا تھا، یہاں تک کہ ان کی زندگی میں وہ پیش آیا جو کسی کے گمان اور خیال میں بھی نہیں تھا. انشاءاللہ بقیہ جو پیش آیا وہ اگلے ہفتے میں پڑھیں.